21 अक्टूबर को फाइनेंशियल साइड पर आपकी सिचुएशन पॉजिटिव बनना शुरू हो जाएगी लिब्रास। ये जो हफ्ता है ये बड़े फ्यूलिंग्स, बिग अचीवमेंट्स और बिग पाथ, बिग कैलकुलेशन, बिग कम्युनिकेशन, बिग रिलेशंस, बिग पार्टनरशिप्स की वजह ही बनेगा। एज प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर मैं आपको 6 चीजें बयान करता हूं जिसमें आसान करके, जिनमें अगर आप हिस्सा लें तो आपकी कारकर्दगी बढ़ेगी। अस्सलाम वालेकुम लिब्राज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस के साथ। ये अक्टूबर का तीसरा हफ्ता है। 15 अक्टूबर से 21 अक्टूबर के दरमियान जो एस्ट्रोलॉजिकल इवेंट्स आएंगे, मैंने सिंगल लाइन तमाम टेक्निकल ख़बरें बयान कर देता हूँ एंड फिर आसान लफ्ज़ों में जो एस्ट्रोलॉजिकल इवेंट्स हैं उनसे आप कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं उसकी तशरीह बयान करूँगा। इस हफ्ते एक ही चेंज है, सूरज जो आपके लिए 11th एंगल का रिप्रेजेंटेटिव है वो आपके 2nd एंगल पर आ जाएगा। ये टेक्निकल न्यूज़ थी उन लोगों के लिए जो एस्ट्रोलॉजी को समझते हैं। अब इसे आसान करते हैं। 21 अक्टूबर को फाइनेंशियल साइड पर आपकी सिचुएशन पॉजिटिव बनना शुरू हो जाएगी लिब्रास। सूरज, मार्स एंड मरकरी आपसे मेरिटफुल डिसीजंस करवाएगा। रूल्स ये कहते हैं, जो आज तक इंसानों ने इन 3 प्लैनेट्स पर रिसर्च की है और इस एंगल पर आने के बाद जो बेनिफिट्स मिलते हैं उसके मुताबिक रूल बुक ये कहती है कि लिब्रास बेहतरीन फैसले, हाई पैशन, पावरफुल लीडरशिप की बुनियाद पर अपनी कारकर्दगी में तकरीबन 70% इजाफा देखेंगे। इस कारकर्दगी में और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं, 1 बाय 1 बयान करता हूँ। इंडिविजुअल लिब्रास जो अपनी सर्विसेज, अपनी एक्सपर्टीज़, अपने प्लान ऑफ एक्शन के इवज़ अकेले काम करते हैं वो भी ग्रो करेंगे। ऐसे लिब्रास जो टीम वर्क करते हैं, मतलब वो लीडिंग रोल पर हैं और उनके नीचे एक ग्रुप ऑफ पीपल काम करता है, इन्हें प्लान ऑफ एक्शन देना होता है, इन्हें फॉलो करना होता है, ये भी ग्रो करेंगे। अगर आप एक ऐसे लिब्रा हैं जो वो नीचे वाले लोगों में से एक मेंबर हैं तो भी ग्रो करेंगे, इंक्रीमेंट एंड प्रमोशंस। अगर आप ऐसे लिब्रा हैं जो अभी किसी टीम का हिस्सा नहीं है, सो इट इज़ वेरी पॉसिबल यू बिकम द टीम मेंबर इन अ बिग ग्रुप, इन हुकूमती सतह, इन अरबाब इख्तियार, या फिर इसी तरह कोई इख्तियार आपके हाथ लगने का मौका मिल जाएगा। दूसरा फ़ायदा सुने, मार्स आपके रिलेशनशिप्स के लिए, ऑल टाइप ऑफ रिलेशनशिप, और ये वो रिलेशंस नहीं है जिनमें आप दाखिल होंगे तो रिलेशन डेवलप करेगा। ये उस तरह के रिलेशनशिप हैं कि जब वो रिलेशन आपकी तरफ आएंगे तो आप डेवलप होंगे। दिस टाइप ऑफ रिलेशनशिप्स, चाहे ये लव रिलेशंस हों, लाइफ पार्टनरशिप रिलेशंस हों, बिजनेस पार्टनरशिप रिलेशंस हों, को वर्कर्स के साथ रिलेशंस हों, पब्लिक रिलेशंस हों, सो ये आपको ही ग्रो करेंगे विद योर इनर पीस एंड विद योर सेटिस्फैक्शन एंड कॉन्फिडेंस। फिर अगला फ़ायदा सुने, आपके लिए मरकरी 2nd एंगल पर है मार्स और सूरज के साथ। सो यू बिकम मोर बिलीवर, यू बिकम मोर कम्युनिकेटिव, यू बिकम मोर सोशल एंड यू बिकम मोर अट्रैक्टिव। सो अट्रैक्टिव, कम्युनिकेशन, लीडरशिप, रिलेशनशिप्स, अपॉर्चुनिटीज़, पैशन, ये सब ऐसे नए फ्यूल्स हैं जो इस हफ्ते ही आपको मिलेंगे। और ये हुकूमतें, पैसे या आपकी अपनी सलाहियतें ये चीज़ें पैदा नहीं कर सकती थी। ये अल्लाह ताला का एक निज़ाम है जिसके तहत ये आपको फर्मली मिलती हैं। मिसाल देता हूँ, थोड़ी थोड़ी ये चीज़ें होती हैं लिब्राज आपके पास। जैसे अगर सूरज आपको रोशनी दे तो बहुत देगा, अगर सूरज आपको रोशनी ना दे तो बहरहाल आप थोड़ी सी रोशनी तो कहीं ना कहीं से अरेंज कर ही लेते हैं। सो जब प्लैनेट्स आपको कोई फ्यूल देते हैं लाइक मरकरी, मार्स एंड सन, तो बड़ा ही होगा। अदरवाइज थोड़ा थोड़ा तो आपके अंदर होता ही है पिछले सालों से, पिछली प्लैनेटरी पोजीशन से, तो ये थोड़े थोड़े वाला दिन नहीं है। ये जो हफ्ता है ये बड़े फ्यूलिंग्स, बिग अचीवमेंट्स और बिग पाथ, बिग कैलकुलेशन, बिग कम्युनिकेशन, बिग रिलेशंस, बिग पार्टनरशिप्स की वजह ही बनेगा।
جب ہر چیز بگ فارم میں ہے تو اٹ از مائی ایڈوائز کہ آپ بھی ذرا بڑا ہی سوچئے. کامن ڈیز از آلویز فار کامن پرفارمنسز. آئیڈیل ڈیز از آلویز فار دا آئیڈیل پرفارمنسز اینڈ فار دا آئیڈیل ریوارڈز آلسو. سو اس بات کو سمجھیے اور اپنے پلانز پر نظر ثانی کریے. اگر وہ جرنل سے ایوریج سے فورم پر ہے تو اسے آئیڈیل فورم پر لے جانے کی کوشش کریے. اگر آپ کے پلانز صرف نیڈز کو پورا کرنے کے لیے ہیں تو انہیں ڈیزائرز کو پورا کرنے لیول پر لے کر جائیے. اگر آپ کے پلان صرف آپ کی ذات تک ہیں تو آپ ایک گروپ آف پیپل کو فیڈ کرنے کے لیے بھی انتظامات کریے. اگر آپ کے پلانز صرف نیشنل لیول پر ہیں یا علاقائی لیول پر ہیں تو اسے انٹرنیشنل لیول پر لے کر جانے کی کوشش کریے. دس از دا ٹائم فار دا ملٹی ٹاسکنگ آلسو. دوہرا ذریعہ معاش یا کسی بھی فیلڈ میں کئی طرح سے کام کرنے کی صلاحیت آپ کے پاس میسر آئے گی. پریزنس آف مائنڈ، کریٹیو اسکلز، ڈیپ تھنکنگ، یہ سب آپ کے پاس اس وقت میسر ہے. اینڈ اس کے ساتھ ایک اور چیز بھی ایڈ کرتا ہوں. آپ کا رولنگ پلانٹ آپ کے فرسٹ ہی اینگل پر ہے 13 اکتوبر سے. دس از این ادر آئیڈیل پوزیشن فار یور نیچرل اسکلز، فار یور لاسز ریکوریز، فار یور ہائی اینڈ اچیومنٹس. ہائی اینڈ اچیومنٹس کا مطلب یہ ہے کہ وینس جب آپ کے فرسٹ اینگل پر آتا ہے تو ایسی کارکردگی میسر آتی ہے جو جرنل ڈیز میں آپ کرنے کا سوچتے بھی نہیں ہیں، رسک ہی نہیں لیتے، پلان ہی نہیں بناتے، وسائل کو استعمال ہی نہیں کرتے. بٹ جب وہ فرسٹ اینگل پر آتا ہے تو آپ کے اندر کریج، آپ کے اندر بہادری، لیڈرشپ، مینجمنٹ اسکلز، رسک، یہ سب اپیئر ہونے لگتا ہے. سو ایٹ دا مومنٹ ایز پروفیشنل اسٹرالوجر میں آپ کو 6 چیزیں بیان کرتا ہوں جس میں آسان کر کے، جن میں اگر آپ حصہ لیں تو آپ کی کارکردگی بڑھے گی. پہلی چیز، وینس کے عوض آپ اپنی نیچرل ابیلٹیز کو پہچانیں. اس سے آپ کی شان و شوکت میں اضافہ ہوگا. آپ ٹائم سے زیادہ آپ کی ابیلٹیز کے عوض ہی کامیابی حاصل کر سکیں گے. دوسرا فائدہ، آپ انڈیویجولی بھی سکسیزفل ہیں اینڈ کمبائن ایفرٹ سے بھی سکسیزفل ہوں گے ود اے گروپ آف پیپل. تیسرا فائدہ، آپ ملٹی ٹاسکنگ کر سکتے ہیں اینڈ بے روزگار جو ہیں وہ روزگار کے حصول کے لیے کوششیں کر سکتے ہیں. چوتھا فائدہ، اٹ از a time for the partnership, that type of partnership جس میں پارٹنرشپ آپ کو گروتھ کرے گی. آپ پارٹنرشپ کو گروتھ نہیں دیں گے. پھر چھٹا فائدہ کہ اسی کی وجہ سے آپ اپنے لاسز کو کور کر سکیں گے. ساتواں فائدہ کہ آپ کے ریلیشنز، آپ کے بلیوز بڑھ جائیں گے جس سے آپ اپنی روزمرہ کی جو ڈیلز ہیں انہیں زیادہ آسانی سے فنش لائن کی طرف لے جا سکتے ہیں. اتنے فائدے ہیں آپ کو. یہ آخری فائدے نہیں تھے، یہ وہ فائدے ہیں جو پوائنٹس میں نے لکھ لیے تھے جب میں ریسرچ کر رہا تھا. لیکن جب مائنڈ ہی پریزنٹ ہو، جب اسکلز ہی آپ کا ساتھ دے رہی ہوں، جب وقت ہی آپ کی محبت میں مبتلا ہو، تو پھر کیا پرسنالٹی، کیا فائنینس، کیا ریلیشن، ہر ہی سائڈ پر آپ کی ایکویشن آف سکسیس سموتھ ہو جاتی ہے. کوئی کمی رہے تو سورہ شمس کی تلاوت کریے. اینڈ بینگ اے لبرا، روبی پہننا یا پھر بلو سفائر پہننا، یہ بھی آپ کے لیے مفید رہے گا. اینڈ یہ مت سوچا کریں، یہ جو پرانی اسٹرالوجی تھی، اکثر یہ لوگ انٹرنیٹ پر سرچ کر کے دیکھتے ہیں کہ لبرا کے لیے کون سا سٹون بہتر ہے. پرانی اسٹرالوجی میں جو سٹون تھے اس کو یہ مانا جاتا تھا کہ اگر روبی سٹون سورج سے ریلیٹڈ ہے تو لبرا نہیں پہن سکتے. وہ کہلاتے تھے برتھ سٹونز. جو جدید تحقیق آئی جسے ہم جیمولوجیکل آرٹ آف ہیلنگ کہتے ہیں، وہ تحقیق یا وہ آرٹ ٹریٹمنٹ آرٹ کہلاتا ہے کہ جس چیز کی کمی ہے اس چیز کو ریکور کرنے کے لیے کہیں سے بھی فرینڈلی ریڈیشنز لیں، چاہے وہ روبی سے ہو، چاہے بلو سفائر سے، چاہے ایمرلڈ سے، اور اپنے آپ کو بوسٹ اپ کر لیں. یہ کسی دن ٹاپک ڈسکس کروں گا، بٹ پریشان نہ ہوا کریں. جو پرسکرپشن میں نے یہاں دی ہے اس کے پیچھے ایک پورا لاہ عمل ہوتا ہے. یہ سطحی باتیں نہیں ہوتی، نہ ہی ان باتوں میں پیشہ ورانہ کمی ہے. مطلب میں نے اپنے جو بھی 25 سال میں سیکھا سمجھا وہ آپ کو بیان کر دیا. اس کے پیچھے تشریحات بیان کرنے لگوں گا تو ٹائم بہت لگے گا. خیر، ٹاپک کی طرف آتے ہیں. دا ٹائم از گولڈن بائی دا گریس آف اللہ، اینڈ ناؤ یہ ٹائم آپ سے ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ آپ کچھ بڑا سوچیں اور بڑی کامیابیاں حاصل کریں. دیٹس آل. اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو یاد رکھیے گا. لبراز،
چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. آپ لوگوں کی سبسکرپشن میری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ